السلام علیکم، اٹس می کرن اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج جی موسم بہت ہی اچھا تھا، کلاؤڈی تھا، یو کین کلیئرلی سی۔ تو آج میں نے سوچا کہ آج ہم لوگ پکوڑے بناتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ تو آج جو پکوڑے بنائے وہ بہت زبردست تھے، بہت اسپائسی، کھٹے اور کرسپی۔ جو اس کے ساتھ میں نے جو املی کی چٹنی آپ لوگوں کو بنانی بتائی تھی وہ میں نے سرو کی ہے، اور ساتھ جی سیون اپناؤ تو مزہ نہیں آتا، ٹھیک ہے؟ تو بہت اچھے سے بنے ہیں، بہت اچھے سے پکتے ہیں، جیسے جیسے میں کہوں ویسے فالو کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے جو ہمیں انگریڈینٹس چاہیے وہ ہیں جی، ایک بنچ ہم نے پالک کا لیا ہے، دو درمیانے سائز کے میں نے پیاز لیے تھے، اور تین عدد تقریباً میں نے آلو لیے تھے درمیانے سائز کے، اور ان کو میں نے پکوڑے کے سائز میں کاٹ لیا۔ آپ دیکھ لیں جو پکوڑے کے لیے سائز ہوتا ہے وہ باریک ہوتا ہے آلوؤں کا، لیکن نہ زیادہ چھوٹے ہوتے ہیں نہ زیادہ بڑے ہوتے ہیں، بالکل اسی طرح کٹ کیے ہیں جس طرح میں آپ کو دکھا رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جی تقریباً 400 گرام میں نے اس کے اندر بیسن ایڈ کیا ہے، اور گرین چلیز ہے تقریباً 4 سے 5 عدد، باریک باریک کر کے آپ اس کو کاٹ لیجئے گا۔ اس کے اندر یہ بہت اچھا ٹیسٹ دیتی ہے اور اس کا فلیور بہت اچھا آتا ہے۔ 3 عدد جو ہے وہ لیمن سکویز کر کے ان کا میں نے جوس جو ہے وہ ایڈ کر لیا تھا اس کے اندر۔ اس کے بعد جی تقریباً 1.5 چمچ کے قریب کوٹا ہوا دھنیا ہے ہمارے پاس بھنا ہوا، اور اس کے ساتھ ہی 1 چمچ تقریباً جو ہے وہ میں نے سرخ مرچ کی لی ہے، وہ اس کے اندر ڈالیں گے، ٹھیک ہے؟ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈال لیجیے گا۔ آدھا 1 ٹی اسپون تقریباً جو ہے وہ نمک ایڈ کیا ہے، 1 ٹیبل اسپون جو ہے وہ میں نے کوٹی ہوئی مرچ، سرخ مرچ جو ہوتی ہے وہ ایڈ کیا، 1 چمچ جو ہے وہ پورا وہ میں نے چاٹ مسالہ ایڈ کیا ہے، اور اسی طرح 1 چمچ جو ہے وہ انار دانہ پومیگرینیٹ سیڈ جو ہوتا ہے وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ 2 ٹیبل اسپون تقریباً املی بھگو کے رکھی تھی اس کا پیسٹ بنا لیا تھا، وہ اس کے اندر ڈالا، اور یہ بہت اچھا اور کرسپی سا ٹیسٹ دیتا ہے، کھٹا کھٹا سا، تو یہ آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اس کے بعد یہ واٹر ایڈ کرتے جانا ہے، اور تقریباً ہم نے اس کو مکس کر لینا ہے، زیادہ پانی آپ نے ایڈ نہیں کرنا، گاڑی گاڑی سے اس کی کنسسٹنسی ہونی چاہیے، یعنی کہ جو سبزیاں ہیں صرف اس کے اوپر بیسن جو ہے وہ لگا ہونا چاہیے، اتنا بیسن آپ نے ایڈ کرنا ہے۔ ایک کڑھائی لے لیے لوہے کی، اس کے اندر ہم نے ہیٹ اپ کر لیا ہے آئل کو۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ چھوٹے چھوٹے سائز کے پکوڑے لیتے جانا ہے اور اس کو ایڈ کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ دیکھ سکتے ہیں چھوٹے چھوٹے پکوڑے آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنے ہیں، اور ان کو ہم پراپرلی فرائی کریں گے جب تک یہ کرسپی نہیں ہو جاتے۔ اچھا جی، اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اچھے اچھے کمنٹس کیا کریں، لائک بھی کر دیا کریں جب دیکھتے ہیں تو، اور اچھی اچھی دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا، میں آپ کے لیے اسی طرح اچھی اچھی ریسیپیز جو ہے وہ لے کر آتی رہوں گی، اور پکوڑے ضرور ٹرائی کرنا۔ آج کل بارشوں کا موسم ہے، مونسون کی بارشیں ہیں، پانی والے پکوڑے بھی میں نے آپ لوگوں کو بنانا سکھائے تھے، وہ بھی بہت اچھے لگتے ہیں اور یہ بھی بہت اچھے لگتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ پورا ایک ہاٹ پاٹ بھر کے میں نے دکان پہ بھیج دیا تھا، وہاں پہ بھی سب لوگ ویٹ کر رہے تھے اور ہم سب لوگوں نے انجوائے کیا۔ تو آپ لوگ ضرور بنائیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ ہی ایک نئی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں گی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔